نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پیارے ٹاؤن شپ کے بھائیوں اور دوستوں میری طرف سے آپ سب کو خوش آمدید اس پروقار تقریب میں جس طرح آپ نے اپنے قیمتی لمحات سے اس میٹنگ کو رونق بخشی اس کے لیے میں آپ کا مشکور ہوں میں زیادہ باتیں نہیں کروں گا کیونکہ ابھی یہ امیدوار بھائی یوتھ کونسلر واجد صاحب بات کریں گے نصیر بھائی بات کریں گے تو میں آپ کے چند لمحات دوں گا اصل میں بات یہ ہے کہ ابھی تک نوجوان جتنے بھی ہمارے ٹاؤن شپ کے بھائی جس طرح ابھی گھر سے نکلے ہیں ہمارے ایک نیک مقصد کے لیے وہ یہ ہے کہ اس نوجوانوں کی ترقی اور ان کے لیے سہولیات کا اقدام کرنا اس کے لیے ہم نے نصیر بھائی اور واجد علی خان کو منتخب کیا ہے تاکہ آپ سارے بھائی واجد علی خان اور نصیر تنولی کے ساتھ مل کر شانہ بشانہ ان کے ساتھ رہیں اور جس طرح یہ نصیر بھائی نے اس ٹاؤن شپ کے لیے جو خدمات انہوں نے نوجوانوں کے لیے انہوں نے کی ہیں وہ قابل ستائش ہیں اور ان کے لیے میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور انشاءاللہ یہ کرتے رہیں گے نصیر بھائی کے لیے الیکشن کوئی معنی نہیں رکھتا یہ پہلے بھی کرتے رہے تھے اور ابھی بھی کریں گے انشاءاللہ تو ہم آپ سے کوئی اتنی لمبی چوڑی بات نہیں کریں گے کیونکہ آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ ایک زیادتیاں ہو رہی ہیں جو محرومیاں ہیں آپ کی ٹھیک ہے آپ کو جو آپ کے جائز حقوق ہیں وہ نہیں مل رہے ٹھیک ہے اس کے لیے آپ سب کو آگے آنا ہوگا آپ لوگ جب آئیں گے آپ کی تقدیر آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے اور آپ انشاءاللہ آپ کی منزل دور نہیں ہے اور انشاءاللہ یہ جس طرح کے مسائل ہیں آپ کو گراؤنڈ کا مسئلے ہیں باقی جتنے بھی آپ کو ٹاؤن شپ کے اندر اور آپ کے گرد و نواح میں جتنے مسائل درپیش ہیں ٹھیک ہے ان کے لیے انشاءاللہ یہ نصیر بھائی اور واجد علی خان یہ آپ کے شانہ بشانہ رہیں گے اور انشاءاللہ جو بھی آپ کے مسائل ہوئے یہ ان کو جو بھی ہوا ان سے انشاءاللہ یہ کریں گے اور انشاءاللہ آپ آگے آئیں ہر بندے کو اپنا کردار ادا کرنا ہے اس کے لیے اور ایک دفعہ میں پھر مشکور ہوں آپ لوگوں کا جو آپ ادھر آئے ہیں اس تقریب کو آپ نے رونق بخشی ہے انشاءاللہ آپ کا بیٹھنا یہاں پہ رائے گا نہیں جائے گا ایک دفعہ پھر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ واجد علی خان کو جس طرح سے ہم نے آگے لایا ہے کافی ٹاؤن شپ کے نوجوانوں کے ساتھ ہماری مشاورت ہوئی اور اس کے بعد اس کا نام فائنل کیا گیا ہے کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں وہ خصوصیات اور وہ صلاحیتیں موجود ہیں جو ایک لیڈر میں ہونی چاہیے اور انشاءاللہ یہ اس پر پورا اتریں گے اور ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے آپ کی دعائیں چاہیے اور آپ کا تعاون چاہیے اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو